جتنا روزگار عالم نے دیا ہے اس پر تلاش کر کے گزارنے کی کوشش کرو، اپنے نفس کی خواہشات کو اتنا نہ بڑھاؤ کہ آج حلال میں بڑھ رہی ہیں کل حرام میں بڑھنا شروع ہو جائیں گے۔ جو مولا فرماتے ہیں نا، قناعت سب سے بڑی دولت ہے، سب سے بڑی دولت۔ اس نے قناعت کر لی، اس کے بعد وہ فقیر ہونے والا نہیں، وہ غنی، وہ مالدار ہے۔ کربلا کا سب سے بڑا پیغام یہی ہے، میں سمجھتا ہوں اس کا خلاصہ کیا جائے، بات ماروں میں بھی میں یہی کہہ رہا تھا، کہہ رہا تھا کہ نفس پرستی کے خلاف جہاد، اپنے نفس کے خلاف جہاد، یہ کربلا کا سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ نفس ایک چیز چاہ رہی ہے آپ سے خلاف جہاد کی۔ اچھا یہاں حلال حرام کی میں بات نہیں کر رہا، حرام ہے وہ تو 100% چھوڑنا ہے، اس میں تو کوئی گنجائش نہیں، لیکن حتیٰ جو حلال ہے۔ مولا علی جب صبح 19 رمضان مسجد کے لیے جا رہے تھے، معلوم ہے مولا کو کوئی ضرورت لگنے والی ہے، اس رات کو جب افطار کیا تھا تو شہزادی ام کلثوم نے روٹی بھی رکھی تھی اور نمک بھی رکھا تھا۔ مولا نے کہا تجھے معلوم ہے کہ میں نے ایک وقت میں دو چیزوں سے افطار نہیں کیا، ایک کو اٹھا لے، نمک اٹھانا چاہا، مولا نے کہا روٹی اٹھا لے۔ کہا بابا یہ تو حلال ہے، مولا نے ایک جملہ کہا تھا، کہا بیٹی ان فی حلال ما حساب ہے وفی حرام ہے عقاب ہے، بیٹی یاد رکھ دنیا کے حلال میں حساب ہے، دنیا کے حرام میں عقاب ہے۔ حلال بھی استعمال کر رہے ہیں، استعمال کیجیے، لیکن خواہشات نفس کے غلام نہ بن جائیے، حلال اس لمٹ پہ استعمال کیجیے کہ حساب دینے کی طاقت رہے۔ کربلا کے میدان میں آپ دیکھیے کیسے ایک شجاع نے اپنے نفس پر ایسا کنٹرول کیا کہ 3 دن کا پیاسا ہے، پانی سامنے موجود ہے، یہ وفا کا شہنشاہ اس نہر سے پیاسا پلٹا ہے۔ کیا مطلب؟ عباس کے لیے پانی پینا نعوذ باللہ حرام تھا؟ نہیں، اس وقت وفا کا تقاضا یہ ہے کہ سکینہ پیاسی ہے تو میں بھی پیاسا رہوں، وفا کا تقاضا یہ ہے علی اصغر پیاسا ہے، اگر مولا حسین پیاسے ہمیں بھی پیسا ہے۔ وفا کا شہنشاہ یعنی کربلا کی وسیع مستی ہے کہ کم سے کم 4 سے 5 معصومین نے ان کے لیے زیارت ارشاد فرمائی ہے، اور کچھ زیارتوں میں جملے یہ ہیں کہ ابھی انت و امی، کاش میرے ماں باپ اس پر قربان ہو جائیں۔ امام معصوم کسی کے لیے جملہ کہتے ہیں؟ شہزادہ ولید بن عباس جب فرات پر پہنچے، مشق کو بھرا اور واپس پلٹتے، عباس نے کچھ دعائیں مانگی تھیں۔ جب شہزادہ ابوالفضل عباس واپس پلٹ رہے تھے، دشمن نے وار کی، عباس کا بایاں بازو کا لنگ ہوا، دشمن نے وار کی، عباس کا بایاں بازو کا لنگ ہوا، عباس نے مشق کو دانتوں سے سنبھالا۔ جب عباس نے مشق کو دانتوں سے سنبھالا ہے، آپ عباس کے ہو گنتے ہیں، پہلے پانی لگ نہیں، دعا ہے، دعا یہ کہ کسی طریقے سے یہ پانی حسین کے خیموں تک پہنچ جائے۔ عباس کچھ آگے بڑھے تھے، ہلملا کا تیر لگا مشق سکینہ پر، عباس کے سینے میں بہوس ہو گیا، عباس نے خون کو روکنے کے لیے اپنے سر کو جھکایا، سر پر گونس لگا، میرے بیٹے ہاتھوں والا مولا زمین کے دھرا پر گیا۔ جب ابو زمین پر گرا وہ بس کی ہوٹ والا ہلتے، کہتے بار رہا تیری اپنی مصلحت ہے، تو نے سوا کو قبول نہ کیا، لیکن اب میری دوسری دعا یہ ہے کہ میں بالی خیموں تک نہ گیا تو میری لاش بھی ایک
किनारे छोड़ने छोड़ दो छोड़ दो भाई जी ना देखो वाला आ रहा है मेरा चाचा पानी लेकर आ रहा है देखो जब पानी आ जाए पहले असगर को मिला रहा है उसके बाद खुद पानी पीना जब आलम मजीद करीब आया हुसैन खैमे में दाखिल होते हैं सकीना ने देखा आलम तो आ गया आलम आ गया सकीना ने कूड़ा जमीन पर मारा काबा الدنيا زيارة الحسين وفي الآخرة شفاعة